बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर अवान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुझे आपको आज चंद एक कानूनी बातें, इंतहाई ज़रूरी बातें बतानी है। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि पाकिस्तान में जो कानून राइज है उसे पाकिस्तान पीनल कोड कहते हैं, ताज़ीरात पाकिस्तान। मुझे आपको बताना है आज जुर्म 420 और 406 की निस्बत। देखिए मेरे अजीज़, मेरे मोहतरम, 420 है चीटिंग और 406 है अमानत में खयानत। सबसे पहले तो ये कि ये दोनों दफात बैक वक्त अप्लाई नहीं होती। उसके अलावा हम साहबान ये कोशिश करते हैं, और इसमें हमारे जो मशवरा देने वाले होते हैं वो कहते हैं कि कोई भी मुकदमा जो है ना, वो अगर 406 के तहत दर्ज होगा तो वो शायद बहुत मजबूत हो जाएगा, और अगर 420 में दर्ज होगा तो वो शायद मजबूत नहीं होगा। ये सारा कुछ डिपेंड करता है एविडेंसेस पे, और एविडेंस अगर मजबूत होगी तो ये दोनों दफात जो हैं ये बिल्कुल सही हैं। अलबत्ता अगर आप 420 को 406 बनाने की कोशिश करेंगे, जिनमें बेइंतहा फर्क है, अमानत में खयानत और चीटिंग, तो फिर वो आपका बाहर तौर मुकदमा कमजोर हो जाएगा, और इस तरीके से आप पुलिस ऑफिसर्स को एक ओपन प्लेइंग फील्ड दे देते हैं कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक खेलें। और अगर वो उन जराइम को दुरुस्त साबित नहीं होते तो फिर वो उसमें तरमीम कर देते हैं, और वंस अगर आपकी FIR में कोई जुर्म तरमीम हो जाता है और आपका मौक़िफ़ साबित नहीं हो सकता तो आपका मुकदमा कमजोर हो जाता है। अब बात करते हैं, मैं थोड़ी तफसील से इसको आपको बता दूं कि देखें जो 406 है ना जी, 406 बड़ी क्लियर है कि ये एक कलम है। मैंने किसी से कहा कि जी ये जरा मेरा कलम आप अपने पास बतौर अमानत रखिए, मैं फलां काम से फारिग होकर वापस आके आपसे ये कलम अपना वापस ले लूंगा। 420 क्लियर है कि एक शख्स ने आपसे कहा कि मैं आपको इतने के एवज ये चीज देने वाला हूं, या इस चीज के एवज ये चीज देने वाला हूं, ये कलम देने वाला हूं, लैपटॉप देने वाला हूं, या कोई भी चीज, मैं आपको कोई मोबाइल फोन इतने पैसों के एवज दे दूंगा। मैं आपको झटकी सी मिसालें देके बताना चाह रहा हूं, क्योंकि इतना तफसीली वक्त नहीं होता किसी चीज को, कानून को समझने के लिए। आज तक हमारे कानून को समझने के लिए बड़े बड़े पैनल्स बैठते हैं और बड़े बड़े वकला साहबान इस पे बहस करते हैं, और फिर कानून की तशरीह होती है। लेकिन आम अवाम नास के लिए मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि देखें, 420 ये है कि आपसे किसी शख्स ने कहा कि मैं आपको 100 रुपए के एवज ये कलम दूंगा। आपने कलम समझते हुए वो कलम ले लिया और 100 रुपए उसको दे दिए। जब आपने उस कलम को खोला तो ना उसमें निब थी, ना उसके अंदर कोई उसका फिलिंग मौजूद थी, और वो एक खाली खोखा था। इसको कहते हैं चीटिंग। 406, जैसा कि मैंने आपको पहले इब्तिदा में बताया कि ये कलम बतौर हिफाजत अमानतन आपके पास किसी ने रख दिया कि मैं इसकी या हिफाजत नहीं कर सकता, या मैं चंद दिनों के लिए शहर से बाहर हूं, या मेरे पास ऐसे वसाइल मौजूद नहीं है कि मैं इसे रख सकूं, तो आप मेरी इस अमानत को अपने पास महफूज रख लें, और मैं ये अमानत आपसे फलां वक्त में या इतने अरसे बाद वापस ले लूंगा। अब होता क्या है कि हम लोग किसी से कारोबार करते हैं, और कारोबार करने के बाद जब हमें उसमें घाटा पड़ जाता है, या उस कारोबार में हमसे कोई चीटिंग करता है, तो हम उस कारोबार को 406 में तब्दील करने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोग मशवरा भी देते हैं कि जी ठीक है 406 का पर्चा दर्ज कराओ तो काम टैट हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होता। जब भी आप कोई कहानी घड़ते हैं, जब भी आप कोई मन घड़त दास्तान तैयार करते हैं, तो एट द एंड उस मन घड़त दास्तान का आपको नुकसान होता है। और मैं ये समझता हूं कि ऐसा प्लेइंग फील्ड तफ्तीशी अफसर को भी नहीं देना चाहिए कि वो आपकी बात को रद्द कर दे और गलत साबित कर दे। मेरे मुताबिक जो मुंशी दरखास्तें लिखते हैं वो बड़ा एक सेट पैटर्न होता है, और उसमें मैं ये समझता हूं कि अब वो जमाना गुजर गया है, ना पहले वक्तों में वो जमाना था और ना अब वो जमाना रहा है। आपकी FIR फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो है वो बड़ी प्रिसाइज, टू द पॉइंट, और चंद नपे तुले और दुरुस्त अल्फाज और हालात वाकयात की दुरुस्त तशरीह करने वाले होने चाहिए, और इसके साथ साथ FIR इंतहाई मुख्तसर होनी चाहिए। वो जो मन के मसम्मी चूंके चनाचे गोया
ان الفاظ سے اجتناب کرتے ہوئے ایف آئی آر کو انتہائی موزوں الفاظ کا چناؤ کر کے مختصر رکھا جائے۔ اب آ جاتے ہیں، دوسری بات کر لیتے ہیں کہ عموماً ہمارے جو مشیر ہوتے ہیں اور جو عرضی نویس ہوتے ہیں اور ہمارے جو جاننے والے جو ساتھی ساتھ کسی بھی واقعہ کی صورت میں آپ کے مددگار یا معاون بن کے وہ نیک نیتی سے آپ کی معاونت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن میرے عزیز، میرے دوست، آپ نے کبھی بھی مقدمہ مضبوط کرنے کی غرض سے ایف آئی آر تحریر نہیں کرنی۔ آپ جتنا مقدمے کو مضبوط کرنے کی نیت سے ایف آئی آر میں بلا وجہ کے غیر ضروری اور نہ پیش آنے والے واقعات کا اندراج کریں گے تو وہ ایف آئی آر مضبوط نہیں ہوتی، بالآخر وہ ایف آئی آر غلط ثابت ہو جاتی ہے، اور کسی بھی وقوع کی نسبت 420 ہے یا 406 ہے، کی گئی غلط بیانی آپ کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایک بڑے نقصان کی طرف لے کے جاتی ہے، اور وہ ناقابل تلافی نقصان ہوتا ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اگر ہم نے کاروبار کیا ہے اور معاملہ لین دین کا ہے، کاروباری نقصان کا ہے، تو پھر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس کیس کو فائٹ کریں ود ان دا کورٹ۔ ہماری عدالتوں کو قانون اور انصاف کے پیمانے پہ پورا اترنا پڑے گا۔ عوام الناس بجائے اس کے کہ وہ پولیس کے پاس اپنا وقت ضائع کریں، بجائے اس کے کہ وہ ایک بلا وجہ کی ایکسرسائز کریں اور اس میں تھک جائیں، کوشش کریں کہ اگر آپ کے کاروباری معاملات ہیں، لین دین کے معاملات ہیں، تو ان کو عدالت میں مقدمہ درج کروا کے، عدالت میں پٹیشن دائر کر کے آپ اس کیس کو فائٹ کریں، اور درست طریقے سے فائٹ کریں۔ عدالت کو مجبور کریں کہ وہ آپ کے کیس کا درست فیصلہ کرے۔ ایسا کیوں ہے کہ آپ کوئی عدالت میں مقدمہ کوئی دعویٰ دائر کرتے ہیں تو اس کو سال ہا سال لگ جاتا ہے؟ یہ ایک بڑی پرانی مثال ہے کہ جی دادا نے کیس دائر کیا اور پوتا اس کیس کو عدالت میں بھگت رہا ہے۔ تو یہ تبدیل ہونا چاہیے، اس پہ کوشش کرنی چاہیے۔ ہر معاملے کو پولیس اسٹیشن میں لے کے جانا، ایک تو یہ کہ پولیس کی جو ایکچول ورکنگ ہے اس کی توجہ اس سے ہٹ جاتی ہے۔ پولیس کا جو کام ہے، جو ہینس کرائمز کو پولیس ڈیل کر رہی ہوتی ہے اور جو ایکچولی تعزیرت پاکستان کی قابل دست اندازی پولیس جرائم ہوتے ہیں، ان سے ان کی توجہ ہٹ جاتی ہے، اور اتنی پولیس فورس بھی موجود نہیں ہے۔ ہم ان لوگوں کی حق تلفی کرتے ہیں کہ جو حقیقتاً تعزیرات پاکستان کی ان دفعات کے تحت تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں جو کہ قابل دست اندازی پولیس ہوتے ہیں۔ تو جو قابل دست اندازی پولیس جرائم نہیں ہیں، کوشش کریں کہ انہیں آپ عدالت میں لے کے جائیں اور اپنے کیس کو مصالحتی کمیٹی میں لے کے جائیں، آپ آربیٹریشن میں جائیں، آپ ایسے معززین کو اس میں شامل کریں جو آپ کے معاملات کا فیصلہ کر سکیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی اس میں انرجی بھی کم خرچ ہوگی، اور اگر آپ پراپر فورم اختیار کرتے ہوئے کسی بھی کیس کو آگے لے کے بڑھیں گے تو وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اب میں آ جاتا ہوں کہ لوگوں کو جو ایک عادت پڑی ہوئی ہے، دیکھیں میرے محترم، میرے عزیز، وہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں ہمارے یہاں پہ، چونکہ سفارش کا کلچر ہے، اور سفارش کے کلچر کو لے کے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جی پولیس جو ہے نا وہ ریکوریاں کرواتی ہے۔ پولیس بھی مجبور ہوتی ہے بعض معاملات میں کہ اس سرچ ڈنڈا پہندا ہے، تو اس میں آ کے یہ کہ پھر وہ 406 اور 420 کو 406 بنا کے کسی مقدمے کو آگے لے کے چلنا، تو وہ ہوتا ہے کہیں سالوں میں۔ کوئی ایک واقعہ آپ نے سن لیا اپنے گرد و نواح میں کہ جی وہ فلاں بندے کی رقم ڈوب گئی تھی، فلاں کے ساتھ فراڈ ہو گیا تھا، تو اس کی 25% یا 30% یا 50% ریکوری ہو گئی، یہ بہت کم ہوتا ہے۔ آپ اپنے کیس کو خراب کرنے کی بجائے، تھانوں کے چکر لگانے کی بجائے، بڑے سینئر پولیس افسران کے دفاتر کے چکر لگانے کی بجائے، جو دیوانی مقدمات ہیں، جو عدالت سے متعلقہ مقدمات ہیں، ان کو عدالت میں لے کے جائیں۔ اگر آپ کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، 420 ہوئی ہے، تو 420 کی سزا بھی 7 سال ہے، 406 کی سزا بھی 7 سال ہے، تو ان اپروپریٹ سیکشنز آف لا کے تحت مقدمہ درج کروائیں، اور اس وقوع کی نسبت درست سیکشن آف لا جو ایکچولی آپ کے ساتھ ہوا ہے اس کے تحت مقدمہ درج کروائیں، اور اس کی تمام تر شہادتیں درست طریقے سے پیش کریں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا آپ کو فائدہ بھی ہوگا، اور ان دا لانگ رن آپ
اس سے نقصان بھی نہیں اٹھائیں گے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، آئندہ کے لیے میرے ساتھ رہیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔